पास में हर जगह खारा पानी है, लेकिन आप रहमतुल्लाह की ये बरक़ात और करामत है कि आज भी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको खुश रखे, सलामत रखे। तो नाज़रीन, आज अल्हम्दुलिल्लाह फिर एक बहुत ही कराची की सरज़मीन के बहुत बड़े वली और ताबी बुज़ुर्ग हज़रत सैयद अब्दुल्ला शाह गाज़ी रहमतुल्लाह की मज़ार पर हाज़िरी देने के लिए हाज़िर हुए हैं। और इंशाअल्लाह मैं हज़रत की इंशाअल्लाह सीरत के चंद जो ना वो पहलू भी इंशाअल्लाह आपसे शेयर करूँगा और आपकी बहुत बड़ी करामत जो आज भी मौजूद है मज़ार भी इंशाअल्लाह आपको दिखाता हूँ। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। इंशाअल्लाह बाकी ये मज़ार में चलकर आपको बाकी मनाज़िर इंशाअल्लाह दिखाते हैं। मज़ार पर पहुँच गए हैं। पंजतनी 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 पंजतनी। मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ, मैं फ़कीर खैरुल अनाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी व्यूअर्स अल्हम्दुलिल्लाह से मज़ार शरीफ पर हाज़िर हो चुके हैं और सबसे बड़ी जो मेरी दिल की तमन्ना थी ना कि वहाँ पर जो ना वो औरतें ना हों, तो अल्हम्दुलिल्लाह से मैं सुबह सुबह आया ही इसलिए हूँ ताकि कोई रश वगैरह ना हो और मतलब है कि आपको मज़ारात की मनाजिर वगैरह दिखाने में कोई परेशानी ना हो, क्योंकि औरतें होती हैं ना तो फिर जो ना वो परेशानी एक बन जाती है कि सही से बंदा जो ज़ियारत भी नहीं कर सकता। और दूसरा ये कि वैसे भी आपको पता शरई तौर पर मना है औरतों का आना इस तरह में, जैसे मर्दों का और औरतों का इकट्ठे ही हो जाता है। और आप रहमतुल्लाह ताबी बुज़ुर्ग थे और आप रहमतुल्लाह हसनी हुसैनी सैयद हैं और आपका सिलसिला नसब 5वीं पुश्त में हज़रत अली कर्रमल्लाहु तआला वजहुल करीम से जाकर मिलता है। और आप सर ज़मीन सिंध की ये खुश नसीबी है, सर ज़मीन सिंध पर सबसे बड़े बुज़ुर्ग हज़रत अब्दुल्ला शाह गाज़ी रहमतुल्लाह 760 ईस्वी में आप जो ना 400 अफराद के काफ़िले के साथ मदीने शरीफ से यहाँ पर पाकिस्तान में सर ज़मीन सिंध पर तशरीफ़ लाए। अलहम्दुलिल्लाह का मज़ार बहुत ऊंचाई पर है और सीढ़ियाँ भी बहुत हैं, तो सीढ़ियों में एक नेकी यूँ भी कमाल है कि जैसे ही सीढ़ियों पर चढ़ेंगे तो चढ़ते हुए अल्लाहु अकबर हर कदम रखते हुए अल्लाहु अकबर ये करते रहें, इंशाल्लाह इसका भी आपको सवाब मिलेगा। मैं हुसैनी हसनी यार, मैं हुसैनी हसनी यार, मैं हूँ पंजतनी, हाँ मैं हूँ पंजतनी। मैं हूँ परवरदाए सरकार, मैं हूँ पंजतनी, मैं हूँ परवरदाए सरकार, मैं हूँ पंजतनी। मैं हूँ परवरदाए सरकार, मैं हूँ पंजतनी, मैं हूँ परवरदाए सरकार, मैं हूँ पंजतनी। कचकलाहों का मैं सरदार, अमीरों का अमीर, कचकलाहों का मैं सरदार, अमीरों। वैसे तो आप रहमतुल्लाह के मज़ार के साथ काफ़ी बुज़ुर्गों की और भी मज़ारें हैं। बहुत बड़े आलिम दीन शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह, तो उनकी मज़ार पर भी इंशाअल्लाह हाज़िरी का शर्फ़ हासिल करते हैं और आपको भी दिखाते हैं। पहले भी हम हाज़िर हुए हैं लेकिन बंद था दरवाज़ा, हम तो अंदर उनकी मज़ार पाक पर हाज़िरी देते हैं, बस यहीं से फिर हाज़िरी देते हैं। और आप जो ना आपकी दीन इस्लाम के लिए बहुत बड़े ख़िदमात मौजूद हैं और जो आप मशहूर थे वो ख़त्म क़ादियानियत के लिए मशहूर थे, यानी ख़त्म नबूवत पर आपने पूरी ज़िंदगी पहरा दिया
اور آپ رحمت اللہ علیہ کی بہت بڑی جو نا وہ دین اسلام کے لیے خدمات ہیں. اللہ پاک ان کی خدمات قبول فرما اور ان کے صدقے ہمیں بھی دین اسلام کی خدمت کی توفیق عطا فرما. میں غلام شر ابرار میں ہوں پرجتنی میں ہوں پرجتنی میں ہوں پرجتنی میں ہوں پروردہ سرکار میں ہوں. اور ہم جو یہ 7 ستمبر کو یوم تحفظ ختم نبوت مناتے ہیں تو یہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی برکات ہیں حضرت شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کی کہ آپ کی وجہ سے ہی یہ آئین 7 ستمبر کو قومی اسمبلی میں یہ قانون پاس ہوا کہ قادیانی غیر مسلم ہیں. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك یا حبیب سلام علیکہ. بے شمار کرامات ہیں لیکن وہ کرامت بڑی کرامت ہے اور لاکھوں مسلمان مستفید ہو رہے ہیں اور وہ کرامت آپ کی آج بھی موجود ہے. وہ یہ ہے کہ اس کا ذکر کرنا میں ضرور یہ سمجھوں گا کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ جب شہید ہوئے دین اسلام کی خدمت کرتے ہوئے تو آپ کے مریدوں نے آپ کی مزار پاک کو ایک اونچائی پر جو نا وہ بنایا. مزار پاک کو ایک اونچائی پر بنایا تو یہاں پر کیونکہ ہر طرف کھارا پانی ہے تو نیچے مریدوں کو نا پانی لینے جانے میں بڑی مشقت ہوتی تھی. تو انہوں نے اللہ پاک کی بارگاہ میں آپ کے زیر وسیلہ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کی تو آپ کے ایک مرید معمر مرید کے خواب میں آپ رحمۃ اللہ تشریف لائے اور اسے دعا کی قبولیت کی خوشخبری سنائی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے قدموں میں ایک میٹھے پانی کا کنواں عطا فرمایا. سبحان اللہ کہہ دیجیے. تو جو نا یہ آج بھی کرامت موجود ہے. دیکھیے کہ آس پاس میں ہر جگہ کھارا پانی ہے لیکن آپ رحمۃ اللہ کی یہ برکات اور کرامت ہے کہ آج بھی الحمدللہ یہاں میٹھے پانی کا کنواں ہے. تو چل کر آپ کو بھی دکھاتے ہیں میٹھے پانی کا کنواں اور آپ بھی یہاں پر تشریف لائیں اور اس پانی سے بھی اور حضرت کی برکات سے مستفید ہوں. آئیے. یا رب سوئے مدینہ میں کا پانی الحمدللہ سے انشاءاللہ نوش کرتے ہیں اور اس کی برکات حاصل کرتے ہیں. اچھی اچھی نیتیں بھی کر لیں انشاءاللہ ثواب کی نیت سے نوش کریں گے. اللہ کے ولی کی ایک بہت بڑی کرامت ہے اور انشاءاللہ ان کے صدقے ہمیں تو جو نا عقیدت ہے اور عقیدت مند ہم لوگ ہیں ہم تو انشاءاللہ اس پانی کے ذریعے سے جسم کی تمام بیماریاں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا. ہم بزرگوں کی مزارات پر حاضری تو دیتے ہیں لیکن ہمیں ان کی سیرت معلوم نہیں ہوتی تو سیرت بھی معلوم کر لیا کریں تو انشاءاللہ عقیدت زیادہ بڑھ جائے گی. جب آپ کو ان کی کسی انسان کی سیرت کے بارے میں پتہ ہوتا ہے تو انشاءاللہ اس دین کے لیے یعنی خدمات آپ کو ان کی معلوم ہوگی تو آپ کو زیادہ عقیدت حاصل ہوگی. ماشاءاللہ جی بڑے مبارک کبوتر ہیں مزار پر موجود ہیں. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رب سوئے مدینہ پروانہ بن کے جاؤں یا رب سوئے مدینہ مستانہ بن کے. ویسے جی مزار پر تو حاضری دے لی ہے. میرے ساتھ فہیم بھائی بھی موجود ہیں ماشاءاللہ اور آج کیمرہ مین بنے رہے ہیں میرے. فہیم بھائی آپ کو مزار پر تشریف لائیں. آپ پہلی مرتبہ آئیں یا پہلے بھی حاضری دے چکے ہیں؟
پہلے بھی کئی مرتبہ آ چکا ہوں. ماشاءاللہ یہاں پہ کل بھی سکون ملتا ہے, دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں. مزار کے ساتھ جو نا ایک پارک ہے, بہت بڑا پارک ہے, مجھے نام تو نہیں آتا اس کا, اور یہ مزار کے بالکل ساتھ ہی ہے. تو بس تھوڑا تھک گئے تھے, ہم نے کہا تھوڑا یہاں پر بیٹھ. فہیم بھائی ہم صبح اٹھ کر آئے ہیں. بے شک صبح اٹھ کر آئے بالکل, یعنی فجر کی نماز پڑھی اور اس کے بعد فوراً ہی یہاں پر مزار پر حاضری دی ہے, اور اس کے بعد پھر ابھی جو نا وہ فری ہو رہے ہیں اور یہاں پر ابھی آئے ہیں. تو اب تو چینل کو آپ کو سبسکرائب کر ہی لینا چاہیے. آپ کے لیے اتنی محنت کر کے ویڈیوز بنا رہے ہیں اور انشاءاللہ بناتا بھی رہوں گا. تو انشاءاللہ اس چینل پر آپ کو کوئی غیر شرعی مواد نہیں ملے گا انشاءاللہ, اور میں مزارات, مدارس اور پرسنل زندگی کے متعلق انشاءاللہ آپ سے جو بھی معاملات ہوں گے وہ شیئر کرتا رہوں گا. تو آپ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں. کیسے فہیم بھائی؟ بالکل سبسکرائب بھی کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئکن بھی دبائیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو آخر میں لائک کریں اور چینل کو شیئر کریں. جزاک اللہ. تو بھائی آج کا ولاگ پھر یہیں اینڈ کرتے ہیں انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. نیکسٹ ویڈیو میں بہت جلد ملاقات ہوگی, بہت اچھی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ. تو ابھی آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئکن کو ضرور دبائیں اچھی ویڈیوز کے لیے اور اسلامک ویڈیوز کے لیے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بہت جلد ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنے بھائی کو اجازت دیجیے. آصف مصطفی. السلام علیکم.